अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आओ दीन सीखे ऑफिशियल पे। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का बकरी चराने का बहुत ही खूबसूरत वाक़या बताने वाले हैं, जिसे सुनकर आपका भी दिल खुश हो जाएगा। आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप आशिक़े रसूल हैं तो बस वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। कि देखते हैं कितने आशिक़े रसूल आज की वीडियो को देख रहे हैं। चलो नाजरीन, अब शुरू करते हैं वीडियो को। नाजरीन, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई भी थी। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, जब से मोहम्मद मेरी ज़िंदगी में आए, उनकी बरकत से मेरी तो ज़िंदगी ही बदल गई। आपकी बरकत इतनी थी कि जिनको देखकर हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि एक बार हमारे यहाँ पर सूखा पड़ गया, सबके जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियों को लेकर जाते तो हमारी बकरियां खूब खाकर आती, यानी कि हमारी बकरियां अच्छी तरह से पेट भरकर वापस आती। ये देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चों को डांटने लगे, कहने लगे, जिस तरफ हलीमा सादिया की बकरियां चरने जाती है वहां पर तुम लोग क्यों नहीं जाते हो। उसके बाद गांव वालों के दूसरे बच्चे भी अपनी अपनी बकरियां लेकर हलीमा सादिया की बकरियों के साथ ले जाने लगे। अब सब लोगों की बकरियां साथ साथ चरने लगी, यानी कि हलीमा की बकरियां और गांव वालों की बकरियां साथ में चरने लगी। मगर ये देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सबकी बकरियां साथ में चर रही हैं, लेकिन हलीमा की बकरियों के पेट भर रहे हैं और बाकी बकरियां भूखी रह रही हैं। ये देखकर हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, ये सब बरकत अम्मा के लाल की है, ये सारी बरकत इस मोहम्मद की है। और यही नहीं, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है कि गांव में जब भी किसी की बकरी बीमार हो जाती है तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आते हैं और मोहम्मद के नन्हे से हाथ बीमार बकरी पर फेर देते हैं और वो बकरी फ़ौरन ठीक हो जाती है। और यही नहीं, अगर गांव में किसी का बच्चा बीमार हो जाए तो उसे लेकर भी मोहम्मद के पास आते हैं और मोहम्मद जब उस पे अपना हाथ फेर देता है तो वो बच्चा फ़ौरन ठीक हो जाता है। नाजरीन, जब अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हलीमा सादिया के पास परवरिश पा रहे थे और जब आपकी उम्र 3 साल हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया की सगी बेटी यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुँह बोली बहन अपनी माँ से कहने लगी, जब भी मैं बकरियाँ चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा भाई मोहम्मद के बिना मन नहीं लगता। ऐ मेरी माँ, मेरा एक काम कर दो, जब भी मैं बकरियां चराने के लिए जाऊं तो मेरे भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ भेज दिया करो। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी ये बहुत नरम और नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन और मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ़ में नहीं दे सकती, ये तो मेरा शहज़ादा है। और अगर जंगल में जाते हुए मोहम्मद के पैरों में कांटे चुभ गए तो अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, इसीलिए मैं इसको तुम्हारे साथ नहीं भेज सकती और जंगल में इसको जानवर तकलीफ भी पहुंचा सकते हैं, फिर उसकी वजह से इसको मशक्कत में डाल देंगे। ये सुनकर हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी कहने लगी, ऐ माँ, तुम धूप की बात करती हो, जब भाई मोहम्मद के साथ मैं बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करता है। और अम्मी जान, तुम जंगल के जानवरों की बात करती हो, तो सुनो, जंगल के जानवर भाई मोहम्मद के मुंह को आकर चूमते हैं और जानवर तो भाई मोहम्मद को सजदा भी करते हैं। यही नहीं, जब भी हम भाई मोहम्मद के साथ में बकरियां चराने के लिए जाते हैं तो हमारे सारे काम आसान हो जाते हैं, हमारी बकरियां भी इधर उधर नहीं जाती। जब हलीमा सादिया की बेटी बार बार अपनी माँ को बोलने लगी तो हज़रत हलीमा सादिया ने इजाज़त दे दी।
اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بہن اور بکریوں کے ساتھ میں جنگل میں نکل پڑے۔ آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا آپ پر سائے کیے تھا۔ اسی طرح 4-5 دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی منہ بولی بہن کے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے جاتے ہیں۔ ایک دن حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روک دیتے ہیں اور کہنے لگی، بیٹا محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، کیونکہ اب میں تمہیں اور تکلیف میں نہیں دے سکتی۔ اے میرے بیٹے، مجھے تم سے بہت محبت ہے۔ ایک تو مجھے تمہاری دوری برداشت نہیں ہوتی، اور دوسری بات، تم میرے پاس بہت عزیز امانت ہو، اسی لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک دیا۔ پھر اپنی بہن کے ساتھ میں جنگل میں ایک دن نہیں گئے، اس کے بعد تیسرے دن بھی نہیں گئے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے نہیں گئے۔ تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا روتے ہوئے ان کے گھر کی طرف آیا۔ تو یہ دیکھ کر حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، اے میرے بیٹے، کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ تو بیٹا کہنے لگا، ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا۔ جب دائی حلیمہ نے اپنے بیٹے کے منہ سے یہ سنا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم تھا، کسی کا بھی دکھ آپ سے برداشت نہیں ہوتا تھا، اور دائی حلیمہ تو آپ کی والدہ تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، امی جان، آپ کیوں روتی ہو؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگی کہ اے بیٹا، ہماری بکری کو بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے، پتہ نہیں اب وہ ہماری بکری کے ساتھ کیا کرے گا۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، امی جان، آپ رونا بند کر دو، ہم ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ بات سن کر اماں حلیمہ کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، آپ جنگل میں مت جانا، بھیڑیے خطرناک ہوتے ہیں، وہ کہیں آپ پر نقصان نہ پہنچا دے۔ اس طرح دائی حلیمہ کے منع کرنے پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں رکے اور کہنے لگے، ہم ابھی کے ابھی اپنی بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل میں پہنچ گئے اور ایک صدا لگائی۔ صدا دی آپ نے، اے ساکن صحرا ادھر آؤ، میری امی کی بکری لے گیا ہے کون بتلاؤ۔ صدا سنتے ہی سارے بھیڑیے جانور آئے، جھکا کر سر سلامی دی، ادب ان کا بجا لائے۔ اے جنگل کے جانوروں، میری امی حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتنا ہی فرمانا تھا، جنگل کے تمام جانور بکری کو ساتھ لیتے ہوئے دوڑتے ہوئے واپس آئے اور ان کے قدموں میں آ کر سلامی دینے لگے۔ اتنا کہہ کر آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے اور بہت ہی ادب کے ساتھ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان بھی قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جانوروں، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری اماں حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ، تم نے میری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ابھی بھی ہماری اماں رو رہی ہے؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ تو وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ بکری چرانے کے لیے کچھ دن تو آئے تھے، اس وقت ہم چھپ کر آپ کا دیدار کرتے رہے اور دیکھتے رہے کہ کائنات کے بنانے والے نے اپنا محبوب کو کیسا بنایا ہے۔ اے اللہ کے رسول، پھر آپ نے آنا ہی چھوڑ دیا۔ 3 دن گزر گئے، آپ جنگل میں تشریف نہیں لائے۔ تو یہ دیکھ کر ہم سب نے یہ سوچ لیا، پکڑ لو ایک بکری پھر تشریف لائیں گے، اسی ہیلے سے ہم آپ کا دیدار کر پائیں گے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری اٹھا لاؤ۔ محمد اس بکری کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گے، کیونکہ وہ اپنی ماں کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اور اسی طرح ہمارا دیدار مصطفیٰ
ہوگا۔ اور وہ جانور کہنے لگے اے اللہ کے رسول آپ پر ہماری جان بھی قربان، بہانہ تو اس بکری کا تھا، ہمارا مقصد صرف دیدار کرنا تھا آپ کا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین دیکھا آپ نے یہ محبت کا منظر۔ ناظرین شیر جو کہ جانوروں میں سب سے خونخوار مانا جاتا ہے، بھیڑیا اور بھی بہت سارے خونخوار جانور بھی اس میں شامل تھے۔ ناظرین اگر ایک بکری کو کوئی بھیڑیا اٹھا لیتا ہے تو اسے چھوڑتا نہیں ہے، لیکن یہاں پر اس محبت کو دیکھیے کہ جانور بھی جس کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں وہ ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین امید کرتی ہوں کہ آپ کو واقعہ بہت پسند آیا ہوگا، تو ناظرین آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کریں۔ تو ناظرین پھر ملتے ہیں ایک بہت ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔